ایک چھوٹا سا دوسرا ایشو جس پہ آپ نے مجھے بولنے نہیں دیا, اگر مجھے ایک منٹ دے دیں. سینیٹر سیمی ازدی صاحبہ کی جو سر یہاں پہ ریزولوشن تھا, قرارداد تھا, اس کو پاس تو پاس ہو گیا سینٹ سے, لیکن میرا گزارش ہے اس کی جو نیت ہے یا اس قرارداد سے مجھے وہ نہیں ہے, لیکن جو سی پیک کے حوالے سے اسکالرشپس پہ بھیجے گئے جناب چیئرمین, ہمیں بلوچستان سے مختلف واٹس ایپوں پہ یہ آ رہا ہے کہ جی 25,000 لوگوں کو بھیجا گیا چائنا, کوئی کہتا ہے 15,000, کوئی 20,000, لیکن بلوچستان سے کوئی بھی ہمیں شواہد نہیں کہ ایک بچہ بھی کہیں سے بھیجا گیا. میں سمجھتا ہوں جناب چیئرمین, یہ جو سی پیک ہے نا, یہ گورکھ دھندہ بن چکا ہے. یہ گورکھ دھندے میں اگر ہم اس ریزولوشن کو بھی پاس کریں گے, اس سے بلوچستان کو ٹکے کا فائدہ نہیں ہے. لہٰذا میں اس ریزولوشن کے بالکل حق میں نہیں ہوں. تھینک یو ویری مچ. جی ہمارے